ناز میڈیا اردو میں آپ کا خیر مقدم ہے. اس ویڈیو کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے یونائٹڈ ہاسپٹل سپنا ملٹی پلیکس کے قریب گمپا روڈ بیدر، ہیلنگ ٹری ہاسپٹل ملٹی سپر اسپیشلٹی بیدر، احمد ٹورس اینڈ ٹراویلس حج اور عمرہ سروسز، آپ کی خدمت ہمارے نظر میں کسی عبادت سے کم نہیں، آپ کا اعتماد ہی ہماری کامیابی ہے. الحسنات ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر سوسائٹی بیدر کے زیر اہتمام جلسہ برائے خواتین منعقد ہوا. اس موقع پر افتتاح بخاری شریف جامعہ الحسنات الماس فاؤنڈیشن اسکول نزد گاوان چوک بیدر دکن کی مشہور و معروف عظیم شخصیت حضرت مولانا حافظ عبدالجبار مظاہری نقشبندی مہاراشٹرا بخاری شریف کی پہلی اور آخری حدیث کا درس دیا. شیری بیان مقرر حضرت مولانا مفتی غلام یزدانی عشایتی بانی و ناظم جامعہ الحسنات اور صدر الماس فاؤنڈیشن اسکول بیدر حضرت مولانا محمد عبد العلیم فاروقی ناظم جامعہ خیر النساء للبنات کے علاوہ شہر کے کئی علماء کرام تمام اساتذہ اور طلبہ جامعہ الحسنات للبنات بیدر موجود تھے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاس کبھی بھی کوانٹیٹی مطلوب نہیں ہوئی، کوالٹی کا اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں. دارالدیوبند کی ابتدائی پڑھانے والا بھی محمود اور پڑھنے والا بھی محمود، جیسا سالہ کے جشن میں شریف ہوئے. کیونکہ اس باب میں امام بخاری نے پانچ حدیث بیان کی ہیں، بعض لوگوں نے اس کو سات بھی کہا ہے، حالانکہ اصل میں پانچ ہی حدیث ہے. لیکن اس پورے باب میں صرف حدیث نمبر تین کے اندر بطول بھائی کا تذکرہ ہے، اپنا ذہنیت اس میں مزید بہتر ہوتی ہے تو تمام ہمارا دار مدار نیت اور ہر شخص وہی نیت جیسے ہوگی اس کے مطابق اس کا اجر ہو گیا اور اس کے اوپر نتیجہ برتا ہوا. اور جس کی عزت دنیا حاصل کرنے کے لیے ہے یا کسی اور سے نکاح کرنے کے لیے، بس اس کی عزت اسی طرف شمار ہوگی. یہ حدیث پوری بخاری شریف میں آپ سات بار دوہرا رہے ہیں. یہاں مختصر آئی ہے اور باقی چیزیں کے مختصر آئی ہے. ایک ہوتا ہے شان نزول، جس پس منظر میں قرآن کی کوئی آیت نازل ہوئی تو شان نزول کہتے ہیں، اور حدیث اس پس منظر میں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہوئی. الحمدللہ جو بیرا لگی والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه محمد وعلى آله وصحبه. لا إله إلا الله الحي الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك مغفرتك ورحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسداد من كل إثم. ربنا لا تدع بنا فرقا إلا فرقت ولا فرقا إلا فرقت ولا دينا إلا أديت ولا مرضا إلا شفيت ولا عزتنا إلا أيضا إلا قضيت وسلمت إلى الرحيم. وكذلك ما خلقت أنفسنا وإذا تخلق لنا وقعت لنكونن من القاسمين. اللهم إنا نسأل له العفيف والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. أن لا أعلم أنه مغفر عني فلا أصبر بالفرق. أن لا أعلم النافع على لساني ورسم على ما فرق فلا أعلم أنه تمام شعبوں شکر کرتے ہوئے زبان نہیں ہوئی، اللہ میں نے بہت شکر کی توفیق عطا فرما.
اللہ قدس کے جو ہماری آنکھیں بند کرے اللہ ہماری غفلت کی آنکھوں کو کھول دیجیے اللہ ہمارے دل کی آنکھوں کو کھول دیجیے اللہ حضور اور اس طرح سنا ہوا جسے ہم نصیب فرما اللہ قدس کے جو لوگ اس لے ہمیں اپنے گناہ سے اس طرح سچے تو بے توبہ کے توبہ نصیب فرما اللہ قدس کے جو لوگ کفن پہنا ہے آپ ہمیں تقوی کا لباس پہنا دیجیے اللہ آپ نے تو فرمایا جو لباس متقوا ظاہر کا کوئی تقوی کا لباس اس سے بہتر ہے اللہ متقی کے جماعت میں شامل فرما اللہ پوری دنیا کے اندر اور خصوصا اسلام میں مسلمانوں کی عامہ سے تعلق کی حفاظت فرما اللہ رحمت کی بارش کے فیصلے فرما دیجیے اللہ حافظ اللہ ممکن نافع اللہ ہم جیسے کروڑوں بچے آپ کو مل جائیں گے لیکن آپ کے علاوہ ہمارا کوئی رب نہیں ہے ہمارے لیے علم نافع کا فیصلہ کرنا اللہ حضور نے دعا مانگی کرے علم اللہ ہم یوسف کو واسطہ بنا کے علم نافع کا سوال کرتے ہیں اللہ تمہیں کو اللہ ہم کو معاف فرما اللہ قبولی کو دعا کا موقع آپ کے نبی وہ ہر اس طرح نے جو ہم پر صدیق کے بعد ان کی گئی اللہ اسی کو ہم نے پڑھا پڑھایا اس کو ذریعہ بنا کر اس مجلے میں جو دست سوال کرا سکے ہو ان تمام کے جائز مراحوں کو پورا فرما فرما اچھے ہیں اللهم إنا نسألك خير ما أسألك به محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبي محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المطعم وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمة لاتور سے یہاں پر بیدر مفتی غلام یزدانی صاحب کے دعوت پر حاضری ہوئی ہے الالماس فاؤنڈیشن اسکول اور اسی طرح جامعۃ الحسنات کے ملے جلے پروگرام میں شرکت ہوئی الحمدللہ آج یہاں پر آغاز بخاری کا بھی اور اختتام بخاری کا بھی درس دینے کی سعادت حاصل ہوئی بہت خوشی ہوئی پتہ چلا کہ 120 طالبات جامعۃ الحسنات میں زیر تعلیم ہیں اور انگلش میڈیم کے اسکول میں تقریباً 650 کی تعداد جہاں پر ماشاءاللہ عصری و دینی علوم کا انتظام کیا جا رہا ہے اور اس یہاں کے معلمہ سے بھی خطاب کرنے کا موقع ملا دینی ذوق دینی ماحول اور ایک دینی فضا دیکھ کر دل باغ باغ ہوا اور بے اختیار دل سے دعا نکلی کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو ہمہ جہت ترقی عطا فرمائے ایسے مثالیں دیکھنے کے لیے بہت کم ملتی ہیں اور ان کی فکر قد و کاوش دیکھ کر برجستہ یہ شعر زبان پر یاد آ رہا ہے کیا خواب یہ جینا ہے جو اپنے ہی لیے ہو خود مٹ کے کسی اور کو مٹنے سے بچا لے ماشاءاللہ یہاں کے مینجمنٹ اور ٹیچنگ اسٹاف وغیرہ کے اندر یہ ساری باتیں بدرج عتم پائی جا رہی ہیں میں دل کے گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کو ہمہ جہت ترقی عطا فرمائے اور اس کی مثالیں اطراف و اطناف میں نظر آئے اور ما توفیق الا باللہ